علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم دینی بھائیو, ابھی یہ جو سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہو رہا ہے اور کثرت سے وائرل ہو رہا ہے کہ سعودی حکومت نے 2020 کا حج یہ کینسل کیا ہے, تو ایسی کوئی بات نہیں, بلکہ میں نے ویڈیو بھی سنا. نوضح ان المملكة حتى الان لم تتخذ قرارا بإيقاف الحج. J'aimerais aussi préciser de manière très claire que jusqu'à présent, à ce jour, l'Arabie Saoudite n'a pas pris la mesure d'arrêter le pèlerinage, d'interdire le pèlerinage. Mais l'Arabie Saoudite a vu la nécessité de patienter et de s'abstenir à prendre de nouvelles obligations à l'heure actuelle. कि हम लोगों ने अभी 2020 के हज के लिए अभी कोई डिसीजन उसके कैंसिल होने के लिए मैंने नहीं लिया है. तो ये है कि जब नहीं लिए हैं, आगे क्या होगा फिर उस वक्त देखा जाएगा. तो इसलिए हमारी आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि ये मैसेज यहीं तक रहने दिया जाए, इसको वायरल ज़्यादा ना किया जाए जी. और अल्लाह ताला से हम लोगों को चाहिए कि हम अल्लाह ताला से दुआएँ करें कि अल्लाह ताला ये जो वबा وہ کرونا وائرس کی شکل میں پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے, پھیل رہی ہے. اللہ تعالیٰ یہ بیماریاں یہ تیری ہی مشیت سے آتی ہیں, اور تو ہی شافی ہے, تو ہی شفا دینے والا ہے, تو ہر چیز پر قادر ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ بیماریاں یا یہ بیماری جو کرونا وائرس کی شکل میں آئی ہوئی ہے اور جس سے پوری دنیا ہل چکی ہے, اللہ تعالیٰ تو اس وبا کو اپنی مشیت سے ختم کر دے, اور یہ ہے کہ جو لوگ اس وبا کی شکار ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے دے. یہ دعائیں کرنی چاہیے, اور چونکہ ہمیں فارغ وقت ملا ہوا ہے, ہم گھر پہ ہیں, تو پنج وقتہ نماز کی پابندی, صبح و شام کے اذکار کی پابندی, یہ سب کرتے رہیں, اور اللہ تعالیٰ سے اس وبا سے نجات کے لیے دعائیں کرتے رہیں, اور اللہ تعالیٰ سے خیر کی امید رکھیں. ابھی حج کا سیزن بھی ابھی وقت باقی ہے, اور حکومتی سطح پر بھی جو تدبیریں اپنائی جا رہی ہیں, طبی یہ میڈیکلی جو تدبیریں اپنائی جا رہی ہیں, اس کا اثر ظاہر ہو رہا ہے. انشاءاللہ اللہ سے خیر کی امید رکھیں, اور ہر مومن کو ہم میں سے چاہیے کہ صبح کو 3 بار اور شام کو 3 بار بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, یہ دعا پڑھتے رہیں. سنن نبی داؤد کی یہ صحیح حدیث ہے کہ جو اس دعا کو صبح 3 بار شام کو 3 بار پڑھ لے گا, تو کسی بھی ناگہانی مصیبت سے وہ بچ جائے گا, اور ناگہانی مصیبت میں وبائی بیماریاں اور اس میں کرونا بھی ہے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے.